السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے ٹولی چوکی ایم ڈی لائن شاتام تالاب میں کچرے کے انبار اور غلاظت کی وجہ سے مچھروں کی افزائش میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے مقامی عوام کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے شام 5 بجتے ہی مچھروں کا گھومنا شروع ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے معصوم بچوں اور بوڑھوں کو ملیریا اور ڈینگو جیسے مرض لاحق ہو رہے ہیں مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں جی ایچ ایم سی کی گاڑی آ کر کچرا ڈال رہی ہے جس کی وجہ سے گندگی پھیل رہی ہے جی ایچ ایم سی کو چاہیے کہ فوری اقدامات کرتے ہوئے شاتام تالاب کی صفائی کا کام انجام دیا جائے کیا ہے اس میں کیا مچھر تو اتنا ہے اور کچرا جو لے کے آ کے ڈال رہے ہیں لوگ اب ایک کو بولو دو کو بولو اب یہ بندیا کیسے میں دیکھو پورا موریوں میں کا نکالے سو مالک کا کچرا بندیا کی گاڑیاں لا کے یہاں ڈال کے چلے گئے پرسوں صاف کرنے کے بعد ابھی ایک چار دن پہلے یہاں صاف کرا ہے دیکھو ابھی 6:30 بجے آئیے اس کے بعد معلوم ہوتا گھوڑا اور میدان کس کو بولتے جو مچھروں کا جو حصہ ہے کسی سے بات تو دور کی بات ہے ابھی اللہ کا کرم ہے اوپر والا کسی کو مقامی ایم ایل اے وغیرہ کوئی جی مقامی ایم ایل اے وغیرہ کوئی کمپلین کرے آپ لوگ نہیں یہ لوگ بھی آئے کمپلین کرنے کا کچھ بھی نہیں ہے یہ لوگ خود آ کے ہمارے سامنے یہاں پورے لوگ آئے تھے وہ تقریباً بلیا کے وہ پورے بھوجنے آئے تھے صاف صفائی ہو رہی ہے وہ ہو رہی اور یہ پورا جتنا بھی ہے ابھی جو بچا کچا ہے کارنالوں میں یہ پورا صاف کریں گے بولے اگر وہ کب کرتے کیا ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے کون سا تالاب بولتے ہیں شاتم تالاب بولتے صاحب شاتم تالاب بولتے پورا وہ ٹولی چوکی سے لے کے ادھر ایریا تک پورا وہی ہے اور پورے مچھر تو شام میں دیکھنا تھا 5 بجے سے مچھر جو چالو رہتا تو ٹوئیں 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 سے بہت بڑا مچھر بلدیا کو کمپلین نہیں کرے تو آپ کمپلین کرے صاحب آتے دور دوا مارتے پھر چلے آتے پھر دوا مارے تو تالاب کا ایریا ہے وہ بیل نکال کے پھینک رہے تھے بیلا بھی نہیں نکال رہے ویسے ادھر کپے کے کپے رکھ دیے بیلوں کے مگر اٹھا رہے بھی نہیں وہ لوگ ویسے ہی چھوڑ دیا اور مچھر زیادہ ہو جا رہا کیا کر سکتے اس میں بولنے کے دیتے ہیں نہیں کچھ بھی نہیں کرے ایم ایل اے صاحب کو بولے ان کو بولے آ کے دیکھے کل بھی جا رہا ہوں آج بھی آ رہا ہوں کل بھی جا رہا ہوں آج بھی جا رہا ہوں گاڑیاں بھی آتے دروز کام کرتے دروز مچھر مارتے سمجھو دوا مارتے پھر غائب ہو جاتے 15 دن تک 20 دن تک ٹھیک ایسا چھوٹا کاروبار ہے لوگوں کا ٹھیک ہے سر یہ ڈینگو مچھر بہت ہے یہاں شادم تالاب کے نے بخار چڑھ رہا اتر رہا جا رہا بخار دنیا کے بیمار پڑے بیٹھے یہاں کیا کرنا بولو نہیں نہ مرنا اچھا اچھا ہے ابھی کیا بولوں یہاں کو 5 سال ہوا میں یہاں کے رہ سے کتنے دن میں ایک بار یہ صاف ہوتا میں یہاں یہ 15 دن کو یخت بھرتی 15 دن کو یخت بھرتے جاتی بھرتے جاتی نہیں نہیں تالاب کا جو مسئلہ ہے نہیں بول سکتی وہ دن کو 15 دن کو یخت بھرتے جاتی آتے جاتے مچھر دنیا کے مچھر ہیں کمپلین نہیں کرے آپ بول دیا وہ تو خود کرے یہ مچھر بہت ہے بخار چڑھ رہا اٹر رہا پورا کاٹ کے پورے ہاتھوں کو زخم ہو جا رہا پورا کون سا تالاب بولتے ہیں اس میں شادن تالاب کتنے دن میں پارسل ہوتا ہے یہ ووٹنگ کے دن ہوا دیکھو ووٹنگ سے پہلے اب اس کے بعد تو نہیں ہوا تو بلدیا کو کمپلین کرے آپ نے ہاں کرے کمپلین کرے سب کرے بخار چڑھ رہا اتر رہا مچھر بہت کاٹ رہے مچھر سو نہیں سک رہے کتے کی بتیاں لگا رہے کیا نام آپ کا میرا نام محمد زبیر ہے جی بتائیے زبیر صاحب یہ ایم ڈی لائن درگا نگر گولکنڈے میں آتا ہے ٹولی چوکی ایریے میں شاتم تالاب ہے اس کا نام یہاں پر دیکھو آپ خالی کئی لوگ کچرا لا کے ڈالتے ہیں بولتے ہیں کہ آفیسر بھیج رہے ہیں وہ لوگ بھیج رہے ہیں انہوں بھیج رہے ہیں کوئی صاف صفائی کا کچھ بھی نہیں ہے بچوں کو دیکھو اب ڈینگو ہے ہمارے پاس دنیا کے مچھر ہے کہ نالا بنا رہے کوئی بھی نہیں کرتے برابر آ رہے بیل صاف کرتے بولتے آتے دو چار دن کرتے پھر مشین لیتے اپنی اپن چلے جاتے کوئی بھی برابر نہیں کرتے ہیں کام کس کو بولے مچھر کو بولے اچھی بات آ رہے ہیں صاحب بول دیے آیا تو گاڑی پہ ایسا مچھر مار کے چلے جاتا ادھر بڑے چلے جاتا تقریباً تو یہ عالم ہے گھروں میں رات تمام دیکھ لیے اب جتنے مچھر بتی لگاتے ہیں پہلے تو دیکھنے کا رہتا ایک تالاب پہلے کب صاف ہوا تھا کتنے دن پہلے ہوا تھا یہ ہر وقت کرتے کوئی برابر کام نہیں ہوتا ہر سال میں 4-5 بار کرتے نہیں بلکہ نہیں ہاں برابر نہیں کرتے پوری بیل نکالتے تو یہیں ڈال دیتے آپ پوری کچرا یہیں ڈال دیتے لے آ کے ڈالنے کا پھر بھی نہیں یہ جو سراؤنڈنگ میں جو مٹی پڑی ہوئی ہے اس کے بارے میں بتائیے کیا ہے وہ جی ہاں پورا جو کیا اس کو بند کر دینا چاہ رہے ہیں کیا اس کو اب یہ لوگ تقریباً تو لوگوں کا تالاب بند کرنے کے چکر میں ہے اب ادھر دیکھیے جا کے دنیا کا پورا پارک دے دیے ادا پارک بول کے دے دیے وہ پارک بول کے دے دیے پورا خالی قبضے کے چکر میں ہے پورا شام تو کچھ ہو جائے گا نہیں ہے
बड़े बड़े दावे तो कर रही हुकूमत, नहीं बल्कि नहीं क्या कर रहे बताओ आप। देखो दुनिया की बेल है, निकालते वहीं डालते, खाली पार्क को जगह दे। यहाँ क्या है बताओ, इतना बड़ा ब्रिज बनाए का पानी कहाँ जा रहा था, दुनिया का पानी ठहरा हुआ है। एक दिन ऑफिसर आया तो पूरे ऑफिसर आते, दवा मारना वो मारना ये मारना सब रहता, फिर जैसा चले गया उसके पीछे पूरे चले जाते, कोई भी काम नहीं होता। देखो हुकूमत से अगर आप हो सकता तो करा सकते कोई काम। देखो कचरा लगे डालते, कई गाड़ियों की फोटो लेके रखे, तो लड़ाई झगड़ा कौन कर लेते रहेंगे बोलो। हाँ भाई हमारे कुछ परेशानी है, मच्छरों से बहुत परेशानी है। देखो बच्चे रोज है ना, एक दो रहते बीमारी रह रहे तो हाथा पावा फुल जा रहे, मजबूरी से रहना पड़ा, क्या करेंगे, बहुत मजबूरी है बेटा। अल्लाह रहम करे हमारे ऊपर, बस रोज के एक दो दवाखाने को ले जाना, रोज के एक दो दवाखाने को ले जाना। मच्छर लगा रहे, अगरबत्तियाँ लगा रहे, वॉयलेट ला के लगा रहे, मगर भगदड़ है फुल मच्छर। तो मच्छरों से परेशानी है, कोई भी नहीं है, तालाब कैसा तो फिर अंदर, घर अंदर रोड कैसे तो फिर अंदर, मगर मच्छरों से बहुत परेशानी। पानी नहीं है, बोरिंग नहीं है, देखो इतने पानी को तड़पते रहते, पानी एक आध दिन को एक दिन को आ रहा है, एक बोरिंग लगाते हैं कितने वक्त बोले। हम लोग इतने बुढ़े रह के नहीं ठहरने आता तो वोटिंग डालते जाके, मगर एक बोरिंग तो लगाना ना जी। कौन सा एरिया बोलते हैं मैं? ये शातम नगर तालाब बोलते, मोहम्मदी लाइन एमडी लाइन बोले तो, इसमें एमडी लाइन से यही छे ना सर, मैं शातम नगर तालाब एमडी लाइन तालाब। ठीक।